बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैक के प्लेटफॉर्म से मैं डॉक्टर जावेद महर। हाकिम वक्त को पैगाम पहुंचाया जाए, सिलसिला जुल्म का इतना न बढ़ाया जाए। अहले दानिश की तो ताज़ीम हुआ करती है, रोज़ सड़कों पे तमाशा न लगाया जाए। सरकारी मुलाजिम, ये सरकारी मुलाजिम कौन है? हुकूमत 18, 20, 25, 30 साल की उम्र के नौजवान मर्दों ख़वातीन को मुख्तलफ़ इदारों में अपनी ज़रूरियात के तहत भर्ती करती है। ये लोग जो अहद शबाब में मुलाजमत इख्तियार करते हैं, ये बाकायदा तौर पर सरकार के बनाए हुए ढांचे के तहत आते हैं और ये अपनी जवानी के कीमती माहो साल गर्मी और सर्दी की शिद्दत की परवाह किए बगैर मुल्क की खिदमत में नछावर करते हैं। जो ही उम्र की एक मुतय्यन हद तक ये पहुँचते हैं तो ये रिटायर्ड हो जाते हैं। उम्र के इस हिस्से में ना तो इन रिटायर्ड लोगों में इतनी ताकत होती है और ना ही कोई महारत होती है कि ये लोग कोई बाइज़्ज़त रोज़गार कमा सकें। ऐसे में वाहद सहारा, उम्मीद और भरम सिर्फ इनकी पेंशन होती है, जो चादर भी है, चार दीवारी भी है, बुढ़ापे की दवाइयाँ, घर का किराया, यूटिलिटी बिल्स, घर का राशन, ये सारी चीज़ें पूरी करने में इनकी बकिया उम्र गुजर जाती है। ये पेंशन घर में आई हुई बेटी और बहन के हाथ में चंद रुपए रखकर उनका मान भी बढ़ाती है। अब आप ज़रा इन सरकारी मुलाजम के दुख का अदराक करें। सोचिए ज़रा कि मुलाजमत के 20-25 साल गुजारने के बाद अचानक इनको पता चलता है कि इनकी आखिरी उम्मीद, इनका आखिरी सहारा यानी पेंशन, उस पर दिन दिहाड़े डाका डाला जा रहा है। तो ये क़यामत सुगरा से कम नहीं है। ये एक तरह से सफ़ेद पोशी की रिदा, ये जो चार दीवारी, ये जो चादर है, ये छीनने के मिसदाक है। वो रिदा जिसके सुहाने ख्वाब ये सरकारी मुलाजम सारी ज़िंदगी देखता है जब वो सर्विस में होता है। ये एक ऐसा कर्ब है, ये एक ऐसी तकलीफ़ है जिससे सिर्फ वो सरकारी मुलाजम और उसकी जवान होती हुई औलाद महसूस कर सकती है। रियासत माँ के जैसी होती है और ये माँ सुतेलापन नहीं दिखाती, गले लगाती है। इसकी आगोश बहुत गहरी होती है, इसकी छाया बड़ी गहरी होती है। लेकिन इन सरकारी मुलाजमीन को ये सुतेलापन क्यों महसूस हो रहा है? क्यों कोई दूसरा रास्ता हुकूमत के पास नहीं है? सियाने कहती हैं कि अगर आपको सोने की छुरी मिल जाए तो अपना पेट नहीं फाड़ते, और अगर आपको मशवरा लेना हो तो वो आप किसी दीवार से भी ले सकते हैं। आपने कभी महीने की पहली तारीखों में किसी बैंक के सामने सड़क के किनारे नहीफ नातवा बुजुर्गों की लंबी कतारें देखी, जो पेंशन के चंद हजार रुपयों के लिए गर्मी सर्दी की शिद्दत की परवाह किए बगैर सारा दिन बैठते हैं, इसलिए कि वो उनको पैसे मिलें ताकि घर का चूल्हा बुझने ना पाए। अब हम बात करेंगे कि सैलरीज के अंदर जो डिस्पैरिटी है, जो तफरीक है। इस वक्त सरकारी मुलाजमीन की दो बड़ी क्लासेस हैं। मैं कार्ल मार्क्स की टर्म इस्तेमाल करूंगा। एक क्लास ऑफ हैव्स है, यानी वो तबका जिनकी तनख्वाहें बहुत ज़्यादा हैं, जिनके अलाउंसेस बहुत ज़्यादा हैं, जिनको फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा दी गई हैं, जिनके पास मराद बहुत ज़्यादा हैं। ये क्लास ऑफ हैव्स है। जबकि दूसरी क्लास है क्लास ऑफ हैव नॉट्स, यानी ये वो सरकारी मुलाजमीन हैं जिनके पास तनख्वाह बहुत कम होती है, अलाउंसेस इतने नहीं होते, किसी किस्म की कोई फैसिलिटी या मराआत नहीं होती। इनके हाउस रेंट, इनके मेडिकल अलाउंस, इनके कन्वेंस अलाउंसेस भी ऊंट के मुंह में जीरा के बराबर होते हैं। ये जो तनख्वाहों में ज़मीनों आसमान का फ़र्क है, उससे एक क्लास तो ऐसा लग रहा है जैसे अमेरिका और दूसरी जैसे युगांडा। मुलाजमीन की तनख्वाहों में ये हौलनाक तफरीक निज़ाम और इदारों में जहर भर रही है। ये एक ऐसी बीमारी को जन्म दिए जा रही है जो आगे चलकर नाकाबिले इलाज होगी। इस वक्त अगर टैक्स नेट की या टैक्स कलेक्शन की बात की जाए या उसका जायज़ा लिया जाए तो मालूम ये होता है कि इस वक्त सबसे ज़्यादा जो टैक्स पेयर क्लास है वो यही सरकारी मुलाजमीन है, क्योंकि इनकी बाकायदा जो मंथली तनख्वाह आती है तो ऑटोमेटिक इनकी तनख्वाह में कट लग जाता है। तो इस वक्त सबसे ज़्यादा जो टैक्स कलेक्शन हो रही है वो सरकारी मुलाजमीन से ही हो रही है। लिहाजा सरकारी मुलाजमीन की जो पेंशन है उसमें तरमीम या इस्लाहात की आड़ में
یہ جو چھیڑ چھاڑ ہے یہ ایک طرح سے معاشی قتل ہوگا۔ اس سے بہتر یہ ہے کہ وی آئی پی کلچر کو ختم کیا جائے، اس سے بہتر یہ ہے کہ جو مراعات یافتہ طبقہ ہے اسے مراعات واپس لی جائیں، اور جو کارپوریٹ سیکٹر ہے اس کو مکمل طور پر ٹیکس نیٹ میں لایا جائے، تو میرا خیال ہے اس سے بھی کافی فرق پڑے گا، اور جو وسائل کا بے دریغ استعمال ہے اس پر قابو کیا جائے۔ اس وقت مہنگائی کے جس دور سے ہم گزر رہے ہیں اس میں سرکاری ملازم پس کر رہ گیا ہے، دوائیاں اور علاج بساط سے باہر ہے، گھروں کے کرائے آسمانوں سے باتیں کر رہے ہیں مگر ہاؤس رینٹ نہ ہونے کے برابر ہے، ٹرانسپورٹ کے کرائے، پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں کم ہونے کا نام نہیں لے رہی، مگر کنوینس الاؤنس اونٹ کے منہ میں زیرہ ہے۔ اس وقت سرکاری ملازمین کا جو احتجاج ہونے جا رہا ہے 12 جون کو، اس جو پرامن ریلی ہے اس کا ایک مطالبہ یہی بھی ہے کہ یہ جو میڈیکل الاؤنس، کنوینس الاؤنس اور یہ جو ہاؤس رینٹ ہے یہ کم از کم وقت کی ضرورت ہے کہ 200% تک بڑھائے جائیں۔ اس کے علاوہ جو تنخواہیں ہیں وہ اس وقت مہنگائی کی اگر شرح کو دیکھا جائے تو تنخواہوں سے گزارا نہیں ہوتا، لہٰذا ضرورت یہ ہے کہ تنخواہوں اور پینشنوں میں 100% اضافہ کیا جائے۔ حکومت کو چاہیے کہ متبادل جو ذرائع ہیں ان کی طرف جایا جائے، نہ کہ سرکاری ملازمین کے اوپر جو ہے وہ ان کو اس بے چینی کا شکار کیا جائے۔ دنیا کے مہذب ممالک میں جو تعلیم ہے، صحت ہے، سیکیورٹی وغیرہ اس طرح کی جو بنیادی جو ذمہ داریاں ہیں یہ حکومت یعنی ریاست کی ہوتی ہیں، تو میرا خیال ہے کہ ریاست چونکہ ایک ماں کا درجہ رکھتی ہے تو یہ ریاست کو ذمہ داریاں بخوبی پوری کرنی چاہیے، نہ کہ کیونکہ یہ سروسز ہیں، یہ لوگ سروسز دے رہے ہیں، یہ ریونیو جنریٹ نہیں کر رہے، لہٰذا ان کو بہتر یہ ہے کہ اگر آپ کہیں کوئی فالٹ نظر بھی آتا ہے تو اس فالٹ کو اور طرح سے ہم اوور کم کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت ان کی سیلریز کے ساتھ یا ان کی پینشنز کے ساتھ یا لیو انکیشمنٹ کے ساتھ جو چھیڑ چھاڑ ہے میرا خیال ہے وہ ظلم ہے۔ اس وقت ملازمین میں سخت بے چینی پائی جاتی ہے کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ ان کی جو سفید پوشی کی یہ جو چادر ہے یہ شاید ان سے چھینی جا رہی ہے، اور اس پر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ احتجاج نہ کریں۔ مطلب یہ ہوا کہ ظلم رہے اور امن بھی ہو، کیا ممکن ہے؟ تم ہی کہو۔ یہ سرکاری ملازمین اپنے جائز حقوق کے لیے احتجاج نہ کریں، دھرنا نہ دیں، مارچ نہ کریں، تو پھر آپ ہی بتائیے جناب یہ کیا کریں؟ کے ساتھ ساتھ ہمارے وہ ملازمین بھائی اور بہن جو سیکڈ ہیں، ڈیلی ویجز ہیں، کانٹریکٹ پہ ہیں یا ایڈ ہاک پہ ہیں، ان کو بھی ریگولر کیا جائے، کیونکہ وہ خود نہیں آئے، ان کو بھی حکومت ہی اپنی ضرورت کے مطابق لے کے آئی ہے، اور اس وقت وہ اس سچویشن میں ہیں کہ وہ جو ہے وہ ابھی عمریں ان کی اس لیول پر ہیں کہ وہ اب بیچارے کہیں اور نہیں جا سکتے، تو ان کے دکھ کو بھی سمجھا جائے۔ اس کے علاوہ یہ جو مظاہرین ہیں یا احتجاج کرنے والے لوگ ہیں جو 12 جون کو اپنے احتجاج کو ریکارڈ کروانے کے لیے پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے جائیں گے، ان کا یہ بھی ماننا ہے کہ پینشن اصلاحات کے نام پر یہ جو ملازمین کے ساتھ ناانصافی ہوگی یہ بنیادی طور پر ان کو نامنظور ہے۔ اسی طرح جو سرکاری جو تنخواہیں اور پینشنوں میں اگر اضافہ نہیں ہوتا تو یہ بھی ان کو نامنظور ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ 20% جو ایجوکیشن الاؤنس دیا جائے، اور مختلف پروجیکٹس کی آڑ میں جو سرکاری اداروں کو جو ہے وہ ضم کیا جا رہا ہے یا ان کی نجکاری ہو رہی ہے، تو یہ بھی ان کے لیے نامنظور ہے۔ اب میں ملازمین کے لیے بات کروں گا۔ چی گویرا کا ایک کال ہے، اس نے کہا کہ اگر آپ ناانصافی یا غصے کے خلاف کامتے ہیں تو آپ میرے ساتھی ہیں۔ یاد رکھیں یہ آپ کے حقوق ہیں اور آواز بھی آپ ہی کو اٹھانا ہوگی۔ اب آپ گھر میں رہے، چپ رہے، باہر نہ نکلیں تو صرف پچھتاوا ہی ہوگا۔ سیانے کہتی ہیں کہ سانپ جب گزر جاتا ہے تو پھر لکیر کو پیٹنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو 12 جون کو اپنے گھروں سے نکلیں، ہاتھوں میں ہاتھ ڈالیں مگر پرامن رہیں۔ یہ احتجاج ہوگا G64 ایمبیسی روڈ سے شروع ہوگا صبح 9 بجے اور پارلیمنٹ ہاؤس تک یہ جائے گا، اور ہم پرامن طریقے سے جائیں گے اور وہاں پہ جا کے ہم اپنے جو جائز مطالبات ہیں وہ ہم ریکارڈ کروائیں گے۔ تو 1 اکیلا اور 2 11 ہوتے ہیں۔ آپ سارے آئیں گے، ہاتھوں میں ہاتھ دیں گے، آواز مضبوط ہوگی، مضبوط آواز ایوانوں تک جائے گی، تو یقیناً جو ریاست ہے، جو ہماری ماں ہے، وہ ہماری بات بھی سنے گی۔ لہٰذا ملازمین کے حقوق کی جنگ جیک اور اگیگا کے سنگ آپ لوگوں کا شدت سے انتظار رہے گا۔ امید ہے کہ آپ لوگ اپنے حقوق کے لیے آئیں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔